امام حسین کو ایک پہلو میں جی علی کملی کو پھیلا دیا اور اب یہ چاروں پانچوں نفوس قدسیہ اس کملی کے اندر چار بہت تنگ اور ایک مصطفیٰ ہو گئے پنجتن رحمت کی چتر چھایا میں اس رحمت والی کملی میں اندر یہ پنجتن باقی پوری دنیا اس سے باہر سبحان وقت پوری دنیا اس چادر سے باہر ہے اندر اس چادر کے یہ چاروں پانچوں نفوسِ قدسیہ ہے سبحان اور آقا دعا فرما رہے ہیں ایسی دعا اسلام کی تاریخ میں کہیں نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ملتی ہی نہیں اس کی دعا تو اللہ کا وہ پیغام تھا کہ میں نے اہل بیت اتحاد سے محبت کر آقا نے ہی شی دعا کی تاکہ وہ دلیل بن جائے اب کوئی چوں اور چیا نہ کر سکے آقا نے دعا فرمائی یہ میرے حسن ہے یہ میرے حسین ہے یہ علی ہے یہ فاطمہ اللہ تو ان سے محبت کر میں ان سے محبت کرتا ہوں جو ان سے محبت کرے مولا تو ان سے محبت سبحان اللہ ان سے رکاوٹ رکھے مولا تو ان سے ہی نہ کمپلیٹ ہو گئی چادر ہٹ گئی دنیا سے اب یہ مثال مل گئی یہ دلیل بن گئی صاحب بے شک حضرت بے شک اب ہم سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کو اٹھا کر لے گئے آقا کی سنت پر آقا کے بعد اگر کوئی پیش قدمی کرے گا تو وہ کوئی اور نہیں ابو بکر صدیق ہی ہونا چاہیے سبحان اللہ جی ابو بکر صدیق کے بعد اگر کوئی پیش قدمی کرے گا تو وہ کوئی اور نہیں عمر فاروق ہی زندہ باد سبحان اللہ عمر فاروق کے بعد اگر کوئی پیش قدمی کرے گا وہ کوئی اور نہیں حضرت عثمان ہونے چاہیے اور علی تو پھر ہے ہی سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں مشکل پوچھا کرم اللہ الوجہ الکریم سبحان اللہ ایک واقعہ یاد آ گیا اس پر جب حضرت علی ایک سوال کے بعد علی پہ بات کی آ گئی تو میں یہ بات ابھی سناتا چلو اس کے بعد پھر موضوع پر لوٹ کر آتا حضرت علی کی جب بات آئی توجہ ہے نا کہاں پر بات تھی کہ آقا نے وہ چادر اپنی رحمت والی نور والی چادر اڑائی اور دعا کی کہ اللہ تو ان سے محبت کر یہ حسن ہے یہ علی ہے یہ حسین ہے یہ فاطمہ ہے جو ان سے محبت کرے تو ان سے محبت کر سبحان اللہ بے شک بات علی کی آ گئی جب علی کی بات آئی کہاں پیدا ہوئے کعبے میں اور شہید کہاں ہوئے کوفہ میں کعبہ بھی کعب سے ہے اور کوفہ بھی کعب سے ایک ایسی مقدس جگہ پر ایک ایسی عظیم شخصیت کو خدا پیدا کر رہا واہ جا پیغام ہے ایک ایسی مقدس زمین پر جس کی ساری کائنات کے مسلمان ایام حج میں طواف کرنے کعبہ کے اندر علی پیدا ہوتے ایک سوال کے بعد حضرت عبد المطلب کے خاندان میں کوئی پیدا نہیں ہوا تھا بیٹا یہ مشہور ہوا جب علی کعبے میں پیدا ہوئے ایک اعلان ہوا عبد المطلب کے یہاں پوتا آیا ہے چلو دیکھیں گے سبحان اللہ دیکھیں گے کعبے میں پیدا ہوا ہے چلو دیکھیں گے کعبے میں پیدا ہوا ہے سنا ہے بہت خوبصورت ہے بہت حسین و جمیل ہے اس کے چہرے پر نور بہت برس رہا ہے پورا کعبۃ اللہ کیوں پڑا دیکھنے کی لائن لگ گئی ہر انسان یہ چاہتا تھا کہ پہلے میں پہلے تو باری باری سب نے دیکھا چلے آئے چلے آئے دور اٹھتا ہوا کیا بات ہے خوبصورت ہے سب کچھ ہے حسن و جمیل ہے بے پناہ اس میں ہے یہ مکتو لیٹا ہوا ہے تو آج اس کا میٹر معاملہ کیا ہے آنکھ نہیں جی آنکھ نہیں ہے آنکھ بند ہے نبینا یہ پورا چرچا جی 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 عبد المطلب آ رہے ہیں دیتا آنکھ بند ہے
ابو دانی بیان ہوا تمام کعبۃ اللہ کے باری باری سر مردوں سر نے دیکھ لیا علی کو، لیکن علی کی آنکھیں بند، ایک طرف تو خوشی، ایک زمانے کے بعد ابو المطلب کے گھر میں توتا آیا، لیکن آنکھیں نہیں ہیں، ایک دوسرا غم ہے۔ جی جی حضرت، جلسہ ہو گیا، ہاں ہاں، ابو المطلب نے گود میں لیا، کھلایا چوما، آنکھیں بند، ابو طالب نے گود میں لیا، چوما پیار کیا، بوسا دیا، آنکھیں بند، تمام مقدس ذاتیں آ گئیں، سب نے گود میں لیا، آنکھیں بند ہیں، معاملہ کیا تھا؟ ایک افسردگی چھائی ہوئی ہے، جی خوشی میں غمی کا اظہار ہے۔ اتنے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لاتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا معاملہ؟ علی کی پیدائش ہوئی ہے لیکن آنکھوں میں نور نہیں معلوم دیتا، آنکھیں کھلی ہی نہیں ہیں۔ آقا نے کہا کہاں ہے؟ آؤ میرے پاس۔ علی آقا نے اپنی گود میں لیا، شک سبحان اللہ، شیرے کرار کو، جی خیدر کرار کو آقا نے جیسے ہی اپنی گود مبارک میں لیا، علی نے آگے گود